बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं मौलाना फैसल एडवोकेट और मैं अपने यूट्यूब चैनल के जरिए आपसे मुखातिब हूँ। नाजरीन, आज जो है वो बड़ी मज़ेदार किस्म की खबरें हैं, और वो खबरों पे तो बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले जो है वो इमरान खान साहब ने कल एक बड़ा कामयाब शो किया लाहौर में, जलसा। और उस जलसे में उन्होंने ये साबित कर दिया है कि ना वो मीडिया के मोहताज हैं, और ना ही वो किसी एस्टेब्लिशमेंट की छतरी के मोहताज हैं, और ना ही उन्हें किसी जैसे पॉलिटिकल पार्टीज को इत्तेहाद की और इस किस्म की चीज़ों की ज़रूरत होती है। उन्हें किसी की ज़रूरत है, वो खुद ही, जैसे वो कहते थे ना कि मैं कल्ले ही काफ़ी हूं, तो कल उन्होंने साबित कर दिया है कि वो वाकई कल्ले काफ़ी हैं। नाजरीन, आपके भी इल्म में है कि इस जलसे में जो कल लाहौर में हुआ, इसको नाकाम बनाने के लिए पंजाब की निगरान हुकूमत, जिसको वफाकी हुकूमत की मदद भी हासिल थी, उन्होंने अपने तय एक बड़ी भरपूर कोशिश की। रास्ते बंद किए गए, पकड़ धकड़ की गई। और जो एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से फिगर आया है, वो ये है कि तकरीबन 1700 के करीब उनके सरगर्म कारकुन जो हैं उनको भी गिरफ्तार किया गया, उनके घरों पे छापे मारे गए। और हर वो कोशिश की गई जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर का जलसा जो है वो कामयाब ना हो सके। वहां पानी छोड़ा गया, फिर डेट्स का इशू था। कल फिर जब इन्होंने देखा कि ये जलसा जो है वो तो होके रहेगा, और फिर कंटेनर लगाकर रास्ते बंद कर दिए गए, लोगों का एक्सेस जो है वो जलसा गाह में मुश्किल बना दिया गया, लेकिन उसके बावजूद पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और लाहौर के लोगों ने यह साबित कर दिया कि वो बहरहाल अब लाहौर कप्तान का है, अब शायद किसी और का लाहौर नहीं है। और फिर इस पे बहुत सारे लोगों ने ट्वीट्स भी किए हैं कि ऐसे महसूस हो रहा है जैसे लाहौर स्लिप हो गया पीएमएलएन के हाथ से। इसके साथ साथ ये जो कल का जलसा था और इस जलसे में जो गुफ्तगू की है, एक तो इमरान खान साहब जो है वो काफी देर उन्होंने कल स्पीच की है खड़े होकर, और एक 70-72 साल के आदमी से ये तवक्को नहीं की जा सकती कि वो इतनी देर खड़े होकर कैसे स्पीच कर सकते हैं। उनकी स्पीच आप सबने, हमने भी सुनी है। उस पे तो गुफ्तगू करने की जरूरत नहीं है। लेकिन कल जो है वो एक और बड़ा अच्छा काम हुआ है, और वो ये हुआ है कि वो एक नाम नेहाद रोमांस, या जिसको सो कॉल्ड रोमांस भी हम कह सकते हैं, कल वो बहरहाल खत्म हो गया। एक तो रोमांस मीडिया का था कि जी, मतलब हम आप जहां भी हम बैठे हैं, कोई भी इवेंट है, कोई भी वाकया, हम कोशिश करते थे कि जी किसी न्यूज चैनल को, और जो पाकिस्तान में बड़े न्यूज चैनल हैं, वो लगाएं और सुनते हैं, देखते हैं क्या हो रहा है। एक तो वो रोमांस खत्म हो गया कल, सिवाय बोल के किसी और चैनल ने इस जलसे की जो है वो कवरेज नहीं की और नहीं दिखाया उस तरह। तो लोगों ने इन चैनल्स को जो है वो भी देखना बंद कर दिया। पहले लोग ये कहते थे कि सोशल मीडिया पे जो खबरें होती हैं वो झूठी होती हैं, वो फेक होती हैं, और एक जो मेन स्ट्रीम मीडिया, उसका जो रोमांस था वो बहरहाल कायम था। लेकिन अब जो कुछ हुआ है, अब लोगों ने मेन स्ट्रीम मीडिया को छोड़कर सोशल मीडिया जो है उसको ज्वाइन कर लिया, और सोशल मीडिया के जरिए लोग जो है वो देख रहे हैं सारी चीजें। और फिर इसके साथ साथ एक तो ये हुआ कि वो रोमांस जो था वो खत्म हो गया मेन स्ट्रीम मीडिया का, और उसके साथ साथ एक और रोमांस जो था वो भी ये था कि हम ये समझते थे कि पाकिस्तान में, मैं अपनी बात नहीं, मैं बहरहाल एक ओवरऑल लोगों की बात कर रहा हूँ, कि वो एक रोमांस था एस्टेब्लिशमेंट का भी। एक रोमांस ये था कि जी वो ये सब कुछ इस मुल्क की हिफाजत के लिए यही कर रहे हैं, और बाकी इदारे जो हैं वो सो रहे हैं। और लोग जो है वो फिर बहुत सारे इस पे नगमे और तराने और पता नहीं क्या क्या जो है वो होता था। एक बड़ा मशहूर गाना है मैडम नूरजहां का, कि ए पुत्र हटाते नहीं बिकते। तो इस किस्म की गुफ्तगू जो है वो पहले की जाती थी, और एक लोगों को वो एक मोहब्बत और एक रोमांस उनका बहरहाल कायम था एस्टेब्लिशमेंट के साथ। लेकिन अब वो रोमांस जो है वो भी खत्म होता नजर आ रहा है, और लोग जो है वो बड़ी खुल के गुफ्तगू करने लग गए हैं। एक तो पिछले 75 सालों में पाकिस्तान में जो कुछ हुआ है, और उसमें जिसका जितना किरदार था, वो हमारे जैसे लोग, क्योंकि मेरी इतनी उम्र नहीं है कि मैं 75 साल की सियासी तारीख जो है वो पाकिस्तान की याद रखूं। मैंने अपने बड़ों से सुना है, ऐसे और बहुत सारे लोगों ने अपने बड़ों से सुना है कि जी फलां मार्शल आया, फलां मार्शल आया, फलां ने ये किया, फलां ने ये किया। अच्छा, ये सारी बातें जो है वो फिर उसमें जाहिर है कुछ बढ़ा भी देते हैं जेब दास्तान के लिए। लेकिन अब जो कुछ हो रहा है और जो कुछ लोग देख रहे हैं, इसने उनकी वो जो पिछली बातें थी उनको सही साबित कर दिया। और वो रोमांस जो बहरहाल इदारों के साथ किसी भी मुल्क में लोगों को होता है, वो रोमांस अब पहले वाली उसकी सूरत हाल नहीं रही। अब लोग जो हैं वो बहरहाल सवाल उठाने लग गए हैं
اور پھر لوگ آئینی معاملات میں اور خصوصاً سیاسی معاملات میں جو انوالومنٹ ہے کچھ اداروں کی طرف سے، اس پر نہ صرف تنقید کرتے ہیں، بڑا کھل کے بولتے ہیں، اور بولنا بھی چاہیے بہرحال۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک اور مطلب یہ تو دو باتیں ہوگی نا جی، ایک تو خان صاحب نے جو لاہور میں جلسہ کیا، اور انہوں نے ان کے مخالفین کی نیندیں جو ہیں وہ بہرحال حرام کر دی، اور لاہوریوں نے بھی ثابت کر دیا ہے کہ لاہور جو ہے وہ واقعی لاہور ہے، اتنی تمام تر پابندیوں کے باوجود لاہوری جو ہیں وہ انہوں نے جلسے میں جا کے کپتان کو بہرحال میں سمجھتا ہوں خوش کر دیا۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ایک اور معاملہ جو ہے وہ بھی ہے، ایک خبر کل یہ بھی آئی تھی کہ جی شیخ رشید صاحب جو ہیں انہوں نے پاکستان جو ان کی وہ پارٹی ہے اس کے حوالے سے انہوں نے ایک پیٹیشن فائل کی ہے، جو پنجاب میں الیکشن جو ہے وہ آگے کیے گئے ہیں، 8 اکتوبر کی ڈیٹ دے دی گئی ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے، اس کو انہوں نے چیلنج کیا، اور اس کے لیے انہوں نے کانسٹیٹیوشن پیٹیشن جو ہے وہ فائل کیا۔ اور نارملی ہوتا یہ ہے کہ جب اس قسم کی پیٹیشن فائل ہوتی ہیں تو ان پہ بڑے آبجیکشنز ہوتے ہیں، ٹیکنیکل آبجیکشنز، تو لیکن وہ پہلی دفعہ تو نہیں، بہرحال چونکہ یہ ریئر کیسز ہوتے ہیں کہ ان کی وہ جو پیٹیشن ہے وہ نہ صرف وہ فائل کیا اظہر صدیق صاحب نے، اظہر صدیق صاحب بڑے معروف وکیل ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بہت سارے کیسز میں جو ہے وہ عمران خان صاحب کی نمائندگی کر چکے ہیں بطور وکیل کے، اور بڑا ان کا ایک نام ہے اپنے حلقوں میں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو وہ پیٹیشن جو ہے وہ نہ صرف سماعت کے لیے منظور ہو گئی ہے، بلکہ میں نے سنا یہ ہے کہ وہ فکس بھی ہو گئی ہے، اور اب یہ پیٹیشن فکس ہونے سے جو ہے وہ سپریم کورٹ جو ہے اس کا امتحان شروع ہو گیا۔ پہلی تو چیز یہ ہے کہ سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں ان کا یہ فیصلہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ انہوں نے انڈیویجولی کیا ہے تو شاید وہ خیالوں کی دنیا میں رہتا ہے، انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں ان کے ساتھ ساتھ پی ڈی ایم کے سارے لوگ، اور پی ڈی ایم کے ساتھ وہ طاقتور ادارے جو پاکستان میں ہمیشہ سے راج کرتے آ رہے ہیں، ان سب کی خاموش تائید اور حمایت ان کو بہرحال حاصل ہے۔ اور یہ تمام تر حمایت حاصل ہونے کے باوجود انہوں نے اتنا بڑا ایک بلنڈر کیا، اور کسی حد تک جا کے انہوں نے سپریم کورٹ کو مطلب ہے جیسے کہتے ہیں نا کہ خام خواہ چھیڑا، کہ جب ایک سپریم کورٹ کا آرڈر موجود تھا کہ آپ نے الیکشن کرانے ہیں اور 90 ڈیز کے اندر اندر کرانے ہیں، تو پھر انہوں نے جان بوجھ کر یہ تاریخ اناؤنس کر دی، آگے کر دی 8 اکتوبر، اور پھر یہ 8 اکتوبر کی تاریخ دینے کا ان کا اختیار تھا یا نہیں تھا، اس پہ میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں، لیکن یہ بہرحال ایک علیحدہ موضوع ہے۔ لیکن یہ جو الیکشن کمیشن کی جانب سے اعلامیہ آیا تھا یہ بہرحال صاف اور واضح تھا کہ ہم نہ صرف سپریم کورٹ کے کسی احکامات کو ماننے کے پابند نہیں ہیں، بلکہ ہم مانتے بھی نہیں، اور ہم نے وہ کرنا ہے جو ہماری مرضی اور کوشش ہوگی۔ اور سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہے وہ بہرحال اپنے طور پر وہ اتنا بڑا فیصلہ نہیں کر سکتے تھے، ظاہر ہے انہیں بہت سارے لوگوں کی حمایت بھی حاصل ہوگی، جیسے اس وقت تمام تر لوگ جو ہے وہ ایک پیج پر نظر آ رہے ہیں، اور لگتا بھی یہی ہے کہ وہ الیکشن جو ہے وہ کرانا ان کا نہ مقصد ہے اور نہ ہی وہ الیکشن کرانا چاہتے ہیں۔ لیکن اب سپریم کورٹ کا امتحان شروع ہو گیا، کیونکہ ایک ججمنٹ آ گئی تھی جس میں سپریم کورٹ نے یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں جو بینچ تھا 5 رکن، انہوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ یہ الیکشن جو ہے وہ 90 دن کے اندر اندر ہونا ہے، اور الیکشن اب 90 دن سے آگے جا رہا ہے الیکشن کمیشن کے اعلامیے کے مطابق۔ تو پھر سپریم کورٹ کیا کرتی ہے، یا تو کنٹمپٹ آف کورٹ کا نوٹس دیا جائے گا، اس کو پروسیڈ کیا جائے گا۔ لیکن اب پاکستان میں ایک اور بڑا المیہ یہاں یہ بھی ہے کہ اب چیف سیکریٹری کہتا ہے کہ جی ہم الیکشن نہیں کرا سکتے، ہمارے پاس بندے نہیں ہیں، آئی جی کہتا ہے ہم سیکورٹی نہیں دے سکتے، وزارت خزانہ کہتی ہے کہ جی ہم فنڈز نہیں دے سکتے، تو پھر الیکشن کمیشن کیا کرے؟ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ اگر آپ مطلب آئی جی کہتا ہے کہ جی میں سیکورٹی نہیں دے سکتا، تو پھر آئی جی صاحب سے پوچھا جائے کہ آپ یہاں کیا کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، آپ استعفیٰ دیں، گھر جائیں، کسی اور کو آنے دیں نا جو سیکورٹی کا بندوبست کر سکتا ہے۔ اب چیف سیکریٹری صاحب جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس بندے نہیں ہیں اور ہم ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتے۔ بھئی آپ نہیں کر سکتے، آپ کی پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ کی ڈیوٹی ہے، پاکستان کا آئین آپ کو پابند بناتا ہے کہ آپ نے الیکشن کمیشن کو اسسٹ کرنا ہے الیکشن کے معاملے میں، یہ آپ کی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی ہے۔ اگر آپ ایسا نہیں کر سکتے تو آپ سیٹ سے کیوں چمٹے ہوئے ہیں؟ جیسے ایک شعر ہے نا کہ کرسی ہے یہ تیرا جنازہ تو نہیں ہے، کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے؟ تو آپ کرسی سے اتریں، گھر جائیں، پینشن لیں، کسی قابل اور لائق آدمی کو آنے دیں جو آ کے یہ سارے معاملات جو ہیں اس میں الیکشن کمیشن کی امداد کر سکے۔ آپ سے تو ہوتا کچھ نہیں ہے، آپ کر کچھ نہیں سکتے۔ آئی جی کہتا ہے ہم سیکورٹی نہیں دے سکتے، وزارت خزانہ کہتی ہے ہم فنڈز نہیں دے سکتے،
چیف سیکریٹری کہتا ہے ہمارے پاس بندے نہیں ہیں، تو بھئی آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ تنخواہیں کس چیز کی لے رہے ہیں؟ آپ تو پھر سرکاری خزانے پر بوجھ ہیں، اس غریب عوام کے ٹیکسوں پر آپ عیاشی کر رہے ہیں، اور پھر یہ کہتے ہیں ہم کر کچھ نہیں سکتے۔ تو بہرحال سپریم کورٹ کا امتحان ہے کہ سپریم کورٹ اپنے اس فیصلے پر کیسے عمل درآمد کراتی ہے۔ ناظرین، سپریم کورٹ میں کیا ہوگا اس کے لیے تو بہرحال ویٹ کرنا پڑے گا، جب یہ پراپر شروع ہو جائے گی پروسیڈنگ، اس پہ پھر آپ کو آگاہ بھی کرتے رہیں گے۔ تب تک اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔